عرش حق گئے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق گئے مسند رفعت رسول مقصد یہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب دی اتھے عزت رکھانی، ورنہ اللہ کو ہر چیز کا پتا ہے کیا نہیں؟ ہے نا، سارے اعمال کا کو پتا ہے، ساری نیت کا کو پتا ہے، سب کچھ کو پتا ہے، لیکن قیامت برپا کرنے کا مقصد کیا ہے؟ سبحان اللہ، یہ مقصد جلال حضرت آدم نے دیکھنی گئے حشر میں عزت رسول نصیر گیلانی گولڑی علیہ رحمہ بھی فرماتے ہیں کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، ہم تو محشر میں صرف انہیں دیکھنے آئے ہوں۔ سبحان اللہ، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول سیر
قلیل ہے اور کلام